बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मलका टीवी न्यूज़ चैनल। सबसे पहले हस्बे रिवायत आपसे एक रिक्वेस्ट कि जो हमारे नए देखने वाले दोस्त हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को लाजमी दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियोज़ जो हैं वो बर वक्त आप तक पहुँच सकें। और अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे आपको तो लाइक का बटन दबा दें और दोस्तों तक भी शेयर कर दें ताकि उन तक भी हमारी वीडियोज़ जो हैं वो पहुँच सकें। आज का जो हमारा मौजू है वो ये है कि जिस तरह वो कहते हैं ना कि एक उर्दू का मुहावरा है कि अंगूर खट्टे हैं, तो वही हिसाब पाकिस्तान की एक सियासी जमात का हो रहा है कि जैसे जैसे जो हुकूमती इत्तेहाद है, हुकूमती पार्टी है, गवर्नमेंट है, उसे कामयाबियाँ हासिल होती जा रही हैं मुख्तलिफ फील्ड्स के अंदर। और उसमें ज़ाहिर है कि सबसे बड़ी जो है वो आप इकानमी को कह सकते हैं। तो वैसे वैसे उनकी तरफ से जो एक प्रोपोगंडा मशीनरी है और वो मनफी प्रोपोगंडा मशीनरी, वो उसमें तेज़ी आती चली जा रही है। ठीक है जी, हमने 12 जून को मैंने अपना एक वीला किया था जिसके अंदर मैंने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का जो चाइना का दौरा है उसकी पूरी तफसील बताई थी कि उस 5 रोज़ा दौरे के अंदर क्या अहम पेशरफ्त हुई थी। और ये भी बताया था कि ये जिस तरह 32 MOUs के ऊपर साइन हुए और फिर पाकिस्तान के जो 3 लाख नौजवान हैं उनको ट्रेनिंग दी जा रही है, ये सारी तफसील बताई थी। और ये भी मैंने बताया था कि ये यहाँ तक जो पहुँचती है बात के सरबराह मुमलकत तक और एक जो वज़ीर-ए-आज़म से वज़ीर-ए-आज़म तक और सदर मुमलकत से सदर मुमलकत तक बैठ के साइन होते हैं मुख्तलिफ एग्रीमेंट्स के ऊपर। ये कोई ये नहीं है कि दौरा किया और जनाब हो गया, बल्कि इसके पीछे बहुत ज़्यादा मेहनत होती है सेक्रेटरी सतह से, बल्कि सफ़ीर सतह से आप समझें कि शुरू होता है काम, फिर सेक्रेटरी सतह से, फिर वज़ीरों से, मशीरों से होती हुई बात जो है वो सरबराह मुमलकत तक जो है ना वो पहुँचती है। अच्छा, फिर एक चीज़ और याद रखें कि जो हमारी सियासी तारीख़ है, सियासी रवायत है, बल्कि दुनिया भर की आप कह लें, उसके अंदर बिल्कुल ये बात है कि अगर एक गवर्नमेंट है वो प्राइम मिनिस्टर के बैरूनी मुल्क दौरा करता है किसी मुल्क का और वो वापस आता है तो वो बिल्कुल कहता है कि जी मेरा दौरा बहुत ज़्यादा कामयाब है। जिस तरह आप याद करें कि इमरान खान साहब अमेरिका के दौरे से वापस आए थे तो उन्होंने क्या क्या बातें की थी। ठीक है, और ये भी हमारी सियासी तारीख़ है और रिवायत है सियासत की हमारी कि जो हिज़्ब इख्तिलाफ है वो उसमें से कीड़े निकालती है। वो कहती है कि नहीं जनाब, ये जो गवर्नमेंट कह रही है बिल्कुल गलत कह रही है, इसमें फ़लाँ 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 जो चीज़ है वो बिल्कुल गलत है। और ये वो कोशिश करती है कि उस दौरे को नाकाम साबित करने की। ये हिज़्ब इख्तिलाफ और हिज़्ब इक़्तिदार जो दोनों जमातें हैं, जो दोनों पार्ट ऑफ द पॉलिटिक्स हैं, वो करते हैं और ये उनका राइट है। ठीक है, इसके बाद फैसला अवाम करती है कि कौन सही कह रहा है और कौन जो है ना वो गलत कह रहा है। लेकिन इसमें एक चीज़ है कि आप अगर ये कहते हैं कि जी चाइना के दौरे के अंदर फ़लाँ जो चीज़ हुई है, मैं एक मिसाल दे रहा हूँ, वो गलत हुई है, तो ये आपका राइट है क्योंकि ये आपकी राय है। लेकिन यहाँ पे एक ऐसा झूठा प्रोपोगंडा शुरू कर देना कि जिसका वजूद ही ना हो और उस प्रोपोगंडे की जद के अंदर जो है पाकिस्तान और जो चाइना है या कोई और मुल्क जैसा भी है उनके ताल्लुकात जो हैं वो आने शुरू हो जाएं, खारजा मुआज के ऊपर जो है वो ताल्लुकात ख़राब होना शुरू हो जाए, तो ये चीज़ जो है ये सियासत की हदूद से निकल के आप ये समझें कि ये रियासत की हदूद में दाखिल हो जाती है और ये मुल्क की सलामती की जो हदूद है उसके ऊपर ज़द पड़ना शुरू हो जाती है। यहाँ पर क्या हुआ है कि अब आप एक चीज़ देखें, जिस तरह मैंने कहा कि इंतहाई कामयाब दौरा मेरी नज़र में हुआ, इसलिए कि वहाँ के ऊपर जितने भी एग्रीमेंट्स हुए हैं उनमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं थी कि जिसे हम मनफी कह सकें। ठीक है, अच्छा उसके बाद पाकिस्तान, अच्छा ये जितने मेरी आप जो मैं राय दे रहा हूँ उसके ऊपर ना जाएँ, इसलिए कि मैं तो एक बड़ा आदना सा फकीर सा बंदा हूँ। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के अंदर जो बुलंदी आ रही है, जो तेज़ी आ रही है, जनाब वाला जो तारीख रकम हो रही है, 80,000 से ऊपर 100 इंडेक्स का जो है वो उसने अबूर कर लिया है। तो ये मेरी सिर्फ राय नहीं है, ये अगर पूरी पाकिस्तान की कारोबारी बरादरी जो है वो ये समझ रही है, पाकिस्तान के अंदर जो सरमायाकार हैं वो ये समझ रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर जो बिजनेसमैन है वो ये समझ रहे हैं और वो पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में के अंदर अपना एतमाद का इजहार कर रहे हैं। तो फिर ये समझ लें कि ये जो गवर्नमेंट कर रही है, जो कुछ हो रहा है, गवर्नमेंट को कामयाबियाँ नसीब हो रही हैं और उसके वो कामयाबियाँ समेट रही है। यही वजह है कि आप ये देखें कि आटे की कीमतों के अंदर, पेट्रोल की कीमतों के अंदर, चावलों की और मुख्तलिफ अशिया सरफ की जो कीमतें हैं उनके अंदर आवाम को रिलीफ भी मिल रहा है। माँ सवाए एक आप ये कह लें कि बिजली की जो नर्ख बढ़ाए जा रहे हैं,
اور امید ہے کہ وہ بھی انشاءاللہ آنے والے دنوں میں بہتری ہو جائے گی، لیکن اس میں ظاہر ہے کہ کچھ وقت لگے گا۔ تو یہ جتنی کامیابیاں ایک طرف گورنمنٹ سمیٹ رہی ہے تو اس کے بعد آپ اس کے اوپر تنقید کریں، ٹھیک ہے۔ سیکنڈ، آپ کے پاس ایک بڑا اچھا آپشن یہ ہے کہ آپ کے پاس خیبر پختونخوا کے اندر تحریک انصاف کے پاس گورنمنٹ ہے۔ آپ جو وفاق اور دوسرے صوبوں پنجاب، سندھ، بلوچستان کے اندر کی جو گورنمنٹیں کر رہی ہیں وہاں کے اوپر، ان کی جو کارکردگی ہے اس کے مقابلے میں آپ خیبر پختونخوا کے اندر اپنی کارکردگی دکھائیں اور کہیں کہ جناب یہ دیکھیں ہم یہ کر رہے ہیں، لیکن اس کی بجائے ہو گیا وہ رہا ہے کہ منفی پروپیگنڈے کے اوپر جو ہے نا وہ زور دیا جا رہا ہے۔ ایک جو وائرل ہوا پیغام وہ بڑا زبردست تھا کہ یعنی بہت زیادہ وہ وائرل ہوا کہ جناب چین نے پاکستان کے ساتھ جو تعلقات ہیں ان کو ایک درجہ کم کر دیا اور وہ ٹاپ پرائیورٹی سے جسٹ پرائیورٹی کے اوپر آ گئے ہیں۔ اچھا، یہ ہم نے بھی میسیج پڑھا، مختلف دوستوں کے ساتھ نے انہوں نے شیئر کیا، پوچھا، میں نے کہا یار یہ اس لیے نہیں ہو سکتا کہ ابھی چند دن ہوئے ہیں پاکستان کے وزیر اعظم ایک بڑے وقت کی صورت کے اندر وہاں گئے ہیں اور ایک بڑا کامیاب دورہ کر کے آئے ہیں، اور اس کے بعد کوئی ایسی بات نہیں ہوئی کہ جس طرح ہوتا ہے نا کہ دو ملکوں کے درمیان کوئی ایسی بات ہو جائے، کوئی تعلق خراب ہو جائے۔ میں نے کہا ایسا کوئی چیز ہوئی نہیں ہے تو کیوں کرے گا چائنا یہ؟ میں نے کہا میری نظر میں ایسی بات نہیں ہے، لیکن میں یہ پھر بھی سمجھا تھا کہ یار یہ ایک میسیج ہے پتہ نہیں کہاں سے گیا، لیکن وہ اتنا وائرل ہوا کہ احسن اقبال صاحب کو اس کی تردید کرنا پڑی اور چین کی وزارت خارجہ کو تردید کرنا پڑی کہ ایسی جو ہے وہ کوئی بات نہیں ہے۔ اچھا، یہ ایک چیز جو ہے یہ طرز عمل پہلی دفعہ نہیں ہوا، میں بڑے افسوس کے ساتھ مجھے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ یہ طرز عمل پہلی دفعہ نہیں ہوا، بلکہ آپ یہ دیکھیں کہ مجھے ایک چیز سمجھ نہیں آ رہی کہ ہماری سیاست کے اندر معیار کیا ہے، ہم پاکستان ہمارا معیار ہے یا کوئی اور ہمارا معیار ہے؟ یعنی آپ یہ دیکھیں کہ عمران خان صاحب کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک آ چکی تھی، اچھا آئینی تحریک تھی، اس کے اندر اگر آپ کو گلا شکوہ ہے کہ جناب جو جتنے اتحادی تھے انہیں توڑ کر دوسری جگہ کسی اور نے پہنچایا، اسٹیبلشمنٹ نے پہنچایا، جنرل باجوہ صاحب نے پہنچایا، وہ ایک آپ کا گلا ہے، وہ ایک علیحدہ چیز ہے، لیکن 2018 میں ان سب کو آپ کے پاس بھی تو کسی نے پہنچایا تھا نا۔ لیکن بہرحال ایک آئینی عدم اعتماد کی تحریک کے ذریعے خان صاحب کی گورنمنٹ ہٹ گئی، اوکے۔ اچھا، اس کے بعد آپ نے قومی اسمبلی سے ریزائن بھی کر دیے، اب آپ قائد حزب اختلاف بھی قومی اسمبلی میں نہیں رہے، لیکن اس کے باوجود آپ یہ سمجھ رہے تھے کہ نئے آرمی چیف کی جو اپوائنٹمنٹ ہے وہ آپ کی مرضی سے ہوگی۔ بالکل غلط آپ سمجھ رہے تھے، خوش فہمی کی انتہا تھی۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اس کے لیے جناب لانگ مارچ ہوتا ہے اور لانگ مارچ کے بعد دھرنے کا پروگرام بنتا ہے 28 نومبر 2022 کو، اگر آپ کو یاد ہو، لیکن پھر دھرنے کی جگہ کے اوپر عوام کی جو قلیل تعداد دیکھ کے وہ پروگرام منسوخ ہو جاتا ہے۔ لیکن 12 تک یہ کوشش یہ تھی کہ جو نئے آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ ہے اس کے اندر ان کی مرضی شامل حال ہو، لیکن نہیں ہوا۔ اچھا، اس کے بعد کیا ہوا جناب؟ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کے اندر ہی پنجاب اور خیبر پختونخوا کے جو وزرائے خزانہ تھے انہیں کہا کہ خط لکھیں آپ آئی ایم ایف کو کہ قسط نہ دیں، اچھا نہیں ہوا۔ پھر ابھی باقاعدہ تحریک انصاف کی طرف سے خط لکھا گیا جو آخری قسط آنی تھی 1 ارب 10 کروڑ ڈالر کی کہ جناب نہ کریں، لیکن اچھا سوچ کیا کہ میں لکھوں گا تو میں نہیں ہو جائے گا، ٹھیک ہے، لیکن وہ بھی نہ ہوا۔ اس کے بعد یورپین یونین کو ہزاروں ای میلز گئیں کہ جناب پاکستان کا جو جی ایس پی پلس سٹیٹس ہے وہ ختم کر دیا جائے۔ حالانکہ یہ سوچنا چاہیے تھا کہ میں پہلے بھی کئی بار کہہ چکا ہوں کہ وہ فائدہ نواز شریف کو، زرداری، بلاول یا مریم نواز کو یا شہباز شریف کو نہیں ہے، بلکہ وہ فائدہ پاکستان کو ہے۔ یورپین یونین کو پاکستان کم و بیش 9 ارب ڈالر کی سالانہ برآمدات کرتا ہے، 9 ارب ڈالر پاکستان میں زر مبادلہ کی شکل میں آتے ہیں، فارن ایکسچینج کی شکل میں، تو وہ فائدہ ملک و قوم کا تھا، لیکن وہ بھی کیا گیا۔ تو یہ پہلی مرتبہ نہیں ہے کہ آپ اس طرح کی جو ہے نا ایک منفی پروپیگنڈا مہم جو ہے وہ چلائیں، لیکن پھر میں کہوں گا کہ سیاست کو سیاست تک محدود رکھیں۔ آپ کا حق ہے کہ آپ گورنمنٹ کی پالیسیوں کے اوپر تنقید کریں، آپ گورنمنٹ کے اوپر تنقید کریں، آپ پاکستان مسلم لیگ نواز کے اوپر تنقید کریں، پاکستان پیپلز پارٹی کے اوپر تنقید کریں، جو آپ کی حریف جماعتیں ہیں، جو آپ کی مخالف سیاسی جماعتیں ہیں ان کے اوپر تنقید کریں، ان کی قیادت کے اوپر تنقید کریں، لیکن خدا را سیاست تک محدود رہیں، ریاست تک نہ پہنچیں۔ ریاست تک پہنچ کے جب آپ اس طرح کا منفی پروپیگنڈا کریں گے وہ بھی کسی اور ملک کو انوالو کر کے، تو وہ ملک کی سلامتی کے خلاف چلا جائے گا۔ یہ کام نہ کریں، سیاست کو سیاست تک محدود رکھیں۔ جب آپ دوسرے اداروں کو کہتے ہیں کہ اپنے لیمٹس کے اندر رہیں، اپنے پیرامیٹرز کے اندر رہیں، تو پھر خدا را آپ بھی سیاست تک محدود رہیں، ایک دوسرے کے خلاف تنقید کریں، ریاست کو اس میں انوالو نہ کریں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں۔ اس وقت تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔